नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन व नाज़रीन, ज़कात के हवाला से ज़कात के जो शरई मसाइल हैं उन पर आज गुफ्तगू करूँगा। इब्तदान ये बात समझें कि जो दीन इस्लाम के रुकन हैं उन्हीं अरकान में एक रुकन ज़कात भी है। जैसे हज है, रोज़ा है, नमाज है, कलमा है, ऐसे ही ज़कात भी साहिब निसाब लोगों पर फ़र्ज़ फरमाई गई है। अब ये बात याद रखें कि ज़कात जो है 4 चीज़ों पे होती है। नंबर 1, अगर आपके पास 7.5 तोले सोना है या 52.5 तोले चांदी है, या आपके पास रकम की सूरत में पैसा है या माले तजारत है, यानी आप ताजर हैं, तजारत करते हैं, तो ये 4 चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर आप पर ज़कात फ़र्ज़ होती है। 7.5 तोले अगर ज़ेवर कोई रखता है तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। इसी तरह चांदी 52.5 तोले कोई रखता है तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। फ़ी ज़माना ये समझ लें आप कि जिसके पास 50 से 60 हज़ार से ज़ायद रकम है, 50 हज़ार से अबव रकम है अगर, तो उस पे भी ज़कात अदा करना होगी। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि 5 तोले ज़ेवर की सूरत में घर में सोना पड़ा हुआ है और कुछ चांदी पड़ी हुई है, कुछ रकम पड़ी हुई है। अब होता ये है कि ये रकम जो मेरी है ये 7.5 तोले से तो कम है, तो अब इस पे ज़कात कैसी? तो ये सारी चीज़ें जमा करके फिर उस पे ज़कात अदा करनी होती है। अगर 5 तोले, मिसाल के तौर पे 5 तोले किसी के पास ज़ेवर है, कुछ रकम पड़ी हुई है, तो ये चीज़ें जमा करके फिर अगर उसने बैंक में रखा हुआ है, कुछ पैसे बैंक में पड़े हुए हैं, या उधार दिया हुआ है और तवक्को है कि वो उधार मिल जाएगा, तो ये सारी चीज़ें जमा करके फिर उस पे ज़कात अदा करनी होती है। ज़कात अदा करने से आपकी जो रकम है वो साफ़ होती है, उसमें बरकत आती है, ना कि ज़कात अदा करने से किसी की रकम कम होती है। हमारे दीन इस्लाम ने बहुत खूबसूरत निज़ाम दिया है ज़कात का। अगर आज भी वतन अज़ीज़ के अंदर सही मानों में ज़कात जो अदा करने का शरई तरीका है और सही मानों में लोग ज़कात अदा करना शुरू कर दें, तो यकीन जाने आज भी जो ग़ुरबा मसाकीन हैं उनकी ज़िंदगी जो है वो बेहतर हो सकती है। दीन इस्लाम ने क्या खूबसूरत निज़ाम दिया। एक वक्त ऐसा भी आया कि ज़कात देने वाले तो बहुत सारे हैं, ज़कात लेने वाला नज़र नहीं आता था। ये दीन इस्लाम का हुस्न है। हम जितनी तवज्जो टैक्स पे लगा देते हैं और जितने इदारे हमने बनाए हुए हैं टैक्स इकट्ठा करने के लिए, फिर उनको मराद दी जाती हैं, ये सारी चीज़ें हैं। अगर हम ज़कात के सिलसिला को दुरुस्त कर लें और लोगों में ये शऊर बेदार कर सकें कि आपने ज़कात देनी है, और लोग भी अपनी ईमानदारी के साथ ज़कात अदा करना शुरू कर दें, तो आज भी मुल्क के हालात बहुत बेहतर हो सकते हैं। हमें दीन इस्लाम को फ़ॉलो करना चाहिए, हमें ब्रिटिश कानून को फ़ॉलो नहीं करना चाहिए। दीन इस्लाम के कानून को और दीन इस्लाम को फ़ॉलो करने से ही बरकतें आती हैं। तो ये है ज़कात के आपने ज़कात अदा करनी है। अब बाज़ दफ़ा ये होता है कि लोगों ने कारोबार किया हुआ है मिसाल के तौर पर 2 लाख से एक शख्स ने कोई कारोबार शुरू किया। अब कारोबार के लिए ज़रूरी है कि आपके पास जो रकम है या जो सरमाया पड़ा हुआ है उस पर 1 साल का वक्त गुज़रा हो, उसके बाद आप पर ज़कात फ़र्ज़ होती है। 6 माह से आपने कारोबार शुरू किया, 5 माह से आपने कारोबार शुरू किया, जब तक साल पूरा नहीं होगा उस वक़्त तक ज़कात आप पर फ़र्ज़ नहीं होती।
یعنی آج اگر کسی شخص نے رمضان المبارک میں کاروبار شروع کیا ہے 2 لاکھ کا، درمیان میں وہ 50 لاکھ تک چلا گیا، اینڈ پہ جب پھر رمضان المبارک آئے گا آئندہ سال، تو اس کا اگر کاروبار 30 پہ آ گیا ہے، یا 5 کا شروع کیا تھا درمیان میں 10 پہ چلا گیا، اور سال کا جب اینڈ ہوا تو اس کا کاروبار جو رقم تھی، جو جمع تفریق کے بعد پیسہ بنتا تھا یا جتنا سرمایہ بنتا تھا، وہ 4 لاکھ پہ آ گیا ہے، تو اس نے اسی حساب سے زکوٰۃ ادا کرنی ہے، لیکن سال گزرنا شرط ہے اس پر۔ درمیان میں اگر نقصان ہو گیا اس کا، کسی نے 10 لاکھ سے کاروبار شروع کیا، درمیان میں وہ 1 لاکھ پہ آ گیا، 6 ماہ بعد اس کا نقصان ہو گیا، لیکن جب سے اس کا سال پورا ہوا تھا، سال پورا ہونے سے 1 دن پہلے اگر 2 دن پہلے اگر وہ دوبارہ 5-6 لاکھ تک چلا جاتا ہے، یا 10 سے 15 لاکھ تک چلا جاتا ہے اس کا کاروبار، تو جتنا اس وقت اس کے پاس حساب کرنے کے بعد جتنا کاروبار اس کا بنتا ہے، 12 کا بنتا ہے یا 15 کا بنتا ہے، 15 لاکھ کا سرمایہ پڑا ہے اس کے پاس، تو اس پر وہ زکوٰۃ ادا کرے گا۔ جو عام لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ کسی کے پاس پلاٹ پڑا ہوا ہے، کسی کے پاس کوئی اور چیز پڑی ہے، مکان پڑا ہوا ہے، اگر آپ نے کاروباری نظریہ سے اس کو لیا ہے، جب آپ نے لیا تھا تو جیسے انویسٹر ہوتے ہیں، انویسٹر ریٹ پہ کوئی چیز اٹھا لی کہ 10 20 50 ہزار ہمیں اس میں فائدہ ہوگا تو ہم اسے سیل کر دیں گے، اگر اس نیت سے آپ نے لی ہے تو ایسی چیز پر بھی زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہوتا ہے۔ اور اگر آپ نے اپنی رہائش کے لیے مکان لیا ہے، اس میں رہ رہے ہیں، بے شک اس سے رینٹ بھی آ رہا ہے، آپ نے ایک رہائش کے لیے مکان لیا، اس کو رینٹ پہ لگا دیا، اس سے رینٹ بھی آپ کو آ رہا ہے، تو ایسی چیز پر یا ایسا پلاٹ جس پر آپ نے اس لیے پلاٹ لیا ہے کہ وہ 1 سال بعد، 6 ماہ بعد، 3 ماہ بعد ہم نے وہاں مکان بنا لینا ہے، تو اس صورت میں جب اس نیت کے ساتھ آپ لیں گے تو اس پہ بھی زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ اگر کاروباری نیت سے لیں گے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں کوئی چیزیں بچوں کے نام کر دی جاتی ہیں، جو نابالغ پہ یہ بھی بات یاد رکھیں، مسلمان ہونا، عاقل بالغ ہونا، اور عاقل ہونا یعنی وہ مجنون نہیں ہے، پاگل نہیں ہے، دیوانہ نہیں ہے، اور بالغ بھی ہے، یعنی بلوغت بھی شرط ہے۔ نابالغ کے پاس جتنا بھی پیسہ پڑا ہوا ہے اس پہ بھی زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم کوئی چیز اپنے بچوں کے نام یا بچوں کے نام کے ساتھ منسوب کر دیتے ہیں، تو جیسے ہی ہم نے نابالغ بچہ ہے، ہم نے ایک گھر لیا اور ہم نے کہا کہ یہ فلاں بچے کا ہے، یہ ہم نے فلاں بچے کو دے دیا یا اس کے ساتھ منسوب کر لیا۔ یا کچھ ہوتا ہے کہ خواتین گھر میں جب بچی پیدا ہوتی ہے، تھوڑی سی بڑی ہوتی ہے، تو کوئی چیزیں اکٹھی کرنا شروع کر دیتی ہیں، یہ جوان ہوگی، اس کی بالغ ہوگی، ہم نے شادی کرنی ہے، تو کوئی جیز کوئی چیزیں ہوں وہ منسوب کر دی جاتی ہیں اس کے ساتھ، تو وہ جب منسوب ہو گئی اس کے ساتھ تو وہ جب تک بالغ نہیں ہوتی اس وقت تک اس پہ زکوٰۃ لازم نہیں ہے۔ جب بالغ ہو جائے گی تو پھر وہ زکوٰۃ ادا کرے گی۔ اگر نابالغ ہے، بعض دفعہ یہ ہوتا ہے ہمارے گھروں میں کہ کچھ خواتین مائیں، ہماری مائیں بہنیں، وہ اپنی بچی کے ساتھ یا بچے کے ساتھ کوئی چیز منسوب کر لیتی ہیں، گھر میں رکھ لیتی ہیں، اور ہوتا یہ ہے کہ ابھی تو وہ نابالغ ہے بچی، تو اس چیز پر جو زیور تھا 7.5 تولے سے بھی زیادہ رکھ دیا، 8 تولے 9 تولے وہ بچی کے ساتھ منسوب کر کے رکھ لیا ہے، وہ نابالغ ہے، اب اس پہ زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی۔ جب بالغ ہو گیا تو اس کے بعد اگر آپ نے کوئی چیز منسوب کی اپنے بچے کی طرف یا بچی کو گفٹ کیا، دے دیا، تو اب اس میں یہ ہے کہ جب وہ بالغ ہو گئی تو وہ خود اس کی زکوٰۃ ادا کرے گی۔ لیکن بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے بالغ بھی ہو جائیں تو انہیں علم نہیں ہوتا کہ ہمارے والدین نے کوئی یہ چیز ہمارے بینک میں کچھ پیسہ پڑا ہے یا کچھ چیز پڑی ہے، تو وہ ہوتا یہ ہے کہ یہ بچی کے نام یہ پلاٹ ہے تو یہ ہم نے بچی کو دے دیا، بچی کو نہیں پتہ ہوتا کہ وہ انہوں نے مجھے دے دیا ہے یا نہیں دیا ہے۔ بالغ جب بچے ہو جائیں تو ان کو کی ملکیت میں دینا، ان کی ملک میں دینا یہ شرط ہوتی ہے۔ جب تک انہیں آپ
مالک نہیں بنائیں گے، صرف لفظوں سے کہنے سے وہ چیز ان کی نہیں